मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ उसके कलाम की बातों को बांट सकूँ, शेयर कर सकूँ। और आज जितने आप खुशखबरी प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ और मेरा ईमान है कि आप खुदा के कलाम के वसीले से बरकत पा रहे हैं। और आज का पैगाम हमारा नए अहदनामा में से है और आज का पैगाम मेरा ईमान है कि आपके लिए बरकत का बायस बनने जा रहा है। तो आइए अपने आप को तैयार करें खुदा के कलाम के लिए। मेरे साथ देखिए नए अहदनामा में से मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 6वां बाब, उसकी 9वीं आयत से 15वीं आयत के आखिर तक हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तिलावत सुनेंगे। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 6वां बाब और उसकी 9वीं आयत से 15वीं आयत के आखिर तक खुदा के कलाम की तिलावत की जाएगी। आइए खुदा देखें खुदा के कलाम में क्या लिखा है। बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को मुआफ़ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ़ कर। हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर मुआफ़ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको मुआफ़ करेगा, और अगर तुम आदमियों के कसूर मुआफ़ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर मुआफ़ ना करेगा। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले। आमीन। आज मैं दुआ के बारे में बात करना चाहता हूँ। मैं पहले भी कई पैगामात दुआ के ताल्लुक़ से दे चुका हूँ और रिसेंटली मैंने दुआ के बारे में स्टडी किया और एक बंदे ने मुझे एक नया पर्सपेक्टिव, एक नई सोच दी दुआ के बारे में। तो मैंने मुनासिब समझा कि इसको आप तक पहुंचाया जाए। पहले मैंने दुआ इसी हवाले में से जो यीशु मसीह ने दुआ सिखाई है, मैंने कई पैगामात दिए हैं, रिकॉर्डिंग में हैं वो, लेकिन इस दफ़ा ये एक नया पर्सपेक्टिव मुझे लगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप सब इसको समझें, हम सब इसको जानें। इसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन अच्छी चीज़ है कि हम जितना बेहतर हो सकता है मुख्तलिफ ज़ावियों से खुदा के कलाम को समझने की कोशिश करें। और मैसेज हमेशा सेम रहता है, पैगाम कभी नहीं बदलता और ना बदल सकता है, ना बदलना चाहिए। मेथड अलग होते रहते हैं, उनका तरीक़ाकार फ़र्क होता रहता है। तो आज हम जानेंगे कि व्हाट इज़ प्रेयर एंड व्हाट इज़ इट फॉर। दुआ क्या है और ये किस लिए है, क्या मकसद है दुआ करने का, क्यों दुआ करनी चाहिए, क्यों हम दुआ करते हैं, दुआ है क्या। तो जब प्रेयर या दुआ के बारे में हम इसकी तारीफ देखते हैं, इसका मतलब समझने की कोशिश करते हैं, तो आम तौर पर जो हम जानते हैं दुआ के बारे में वो ये है कि खुदा से बातें करना, तारीफ करना, इबादत करना, शुक्रगुजारी पेश करना। ये सारी चीज़ें ठीक हैं, इनमें कोई ख़राबी नहीं, गलत नहीं है। लेकिन दुआ का सही जो मतलब है, जो सही आप कह लें कि स्पेसिफिक मतलब है दुआ का, वो है खुदा से किसी ख़ास चीज़ के लिए मांगना, किसी चीज़ के लिए खुदा से मांगना, उससे दुआ करना हकीकत में मांगना है। यानी कि ये बंदा जिसको मैंने स्टडी किया वो कहता है कि बातें करना, तारीफ़ करना, शुक्रगुजारी करना, ये सारी चीज़ें दुआ नहीं हो सकती हैं। इसके ख्याल से कि सिर्फ मांगना दुआ है, यानी कि दुआ का मतलब सिर्फ मांगना है कि आप मांगें उससे। दुआ में सिर्फ मांगना होना चाहिए। तो यीशु मसीह ने जब अपने शागिर्दों को ये दुआ सिखाई तो
یہ پروفیسر صاحب کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ بلکہ خیال یقین ہے کہ یسوع مسیح نے جب دعا سکھائی اپنے شاگردوں کو تو اس کا کانسیپٹ، اس کا جو خیال تھا وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ خدا سے مانگو، یعنی کہ مانگنا چاہیے خدا سے۔ کسی چیز کے بارے میں مانگنے کا نام دعا ہے، پرستش، عبادت، شکر گزاری، یہ ساری چیزیں نہیں ہے، بلکہ صرف اور صرف ایک ہی مطلب ہے دعا کا، اور وہ ہے خدا سے مانگنا۔ آئیں پھر سے پڑھیں اس دعا کو جو یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو سکھائی۔ پس تم اس طرح دعا کیا کرو کہ ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ تو پہلے نمبر پر دعا کا جو مطلب یسوع مسیح نے جو سکھایا ہے اس دعا کے اندر وہ یہ ہے کہ باپ سے مانگا جائے، خدا سے مانگا جائے۔ خدا سے مانگنے کا نام دعا ہے، اور اس طرح سے دعا کیا کرو کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ تو کہتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تیرا نام پاک مانا جائے، کہ تیرا نام لوگ جو ہیں وہ جانیں، لوگوں کے سامنے اے خداوند تیرے نام کو پاک مانا جانا چاہیے، لوگ تیرے نام سے واقف ہوں، لوگ تیرے نام کی پاکیزگی کو جانیں، لوگ تیرے نام کو سمجھیں۔ میک یور نیم ٹو بی ہالوڈ، یعنی کہ تو اپنے نام کو ایسا کر کے لوگ تیرے نام کو پاک مانیں، لوگ تیرے نام سے ڈریں، لوگوں کو تیرے نام کی یعنی کہ جب دعا کریں تو اس میں یہاں سے ہونی چاہیے کہ خداوند جو میں مانگوں اس سے تیرے نام کو لوگ پاک جانیں، تیرے نام کی لوگ جو ہیں وہ تیرے نام سے واقف ہوں یا تیرے نام کو وہ سمجھ سکیں۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند میک یور نیم ٹو بی ہالوڈ، کہ خداوند تیرا نام پاک مانا جائے۔ اور پھر یہ ہے کہ تیری بادشاہی آئے، اور بادشاہی کئی مختلف زاویوں سے اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ تیری بادشاہی آئے، اس کا مطلب کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر پہلے ہے، کچھ کہتے ہیں کہ آلریڈی بٹ ناٹ یٹ ہے اور ابھی آنے والی ہے، لیکن اس کے مطابق، اس حوالے کے مطابق یہ ہے کہ تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ خداوند تیری بادشاہی آئے، خداوند کی بادشاہی کا یہاں پر ذکر ہے کہ خداوند کی بادشاہی آنی چاہیے، خداوند کی بادشاہی جو ہے اس کو آنا چاہیے۔ تو تیری بادشاہی آئے کہتے ہیں کہ ہم خداوند کی بادشاہی میں جائیں گے۔ خداوند کی بادشاہی میں اس کا مطلب ہے کہ آدم کے گناہ کے بعد سے کسی نہ کسی طرح سے گناہ کے آ جانے سے جو خرابی آئی ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ مسائل پیدا ہوئے، شیطان جو ہے اس کا قبضہ ہوا، یعنی کہ انسان جو ہے وہ گناہ میں گرنے کے بعد خدا کی بادشاہی کی ضرورت تھی یہاں پر روئے زمین پر۔ تو تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا کی مرضی زمین پر پوری نہیں ہو رہی تھی، خدا کی مرضی زمین پر پوری ہونی چاہیے۔ میک یور کنگڈم کم ٹو ارتھ، خداوند تیری بادشاہی زمین پر آئے، اور خداوند جب تجھ سے لوگ دعا کریں تو خداوند تیری بادشاہی کا انہیں علم ہو۔ اور اگلا حصہ ہے کہ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کے قرض معاف کیے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، ہماری روز کی روٹی ہمیں دے۔ تو یہاں پر
کسی اور چیز کا ذکر نہیں، کیک کا ذکر نہیں، بلکہ اس سے مراد یہ ہے کہ روزمرہ کی ضرورتیں، خدا ہماری روزمرہ کی ضرورتیں تو پوری کر، ہمیں روزمرہ جو چیزیں درکار ہیں وہ عطا کر، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتی ہیں، ہمارے بھی قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ تو یہاں پر جو لازمی بات ہے وہ یہ ہے کہ دعا کا مطلب جو ہے وہ صرف اور صرف مانگنا ہے۔ نئے عہد نامے کے اندر 6 جو دعا کے لیے بڑے واضح الفاظ یا وربز، فعل استعمال ہوئے ہیں، ان سے مراد کیا ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ نئے عہد نامے میں جو دعا کے لیے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، 6 وربز یا فعل استعمال ہوئے ہیں، وہ ان کے بارے میں جانیں گے۔ تو پہلے نمبر پر جو آپ نے کہا کہ فعل استعمال ہوا ہے، لفظ استعمال ہوا ہے دعا کا، میں یہاں پر یونانی نہیں ایڈ کر رہا، صرف اردو ترجمہ میں بتاؤں گا یا انگلش کی بات کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ پرے ٹو گاڈ۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا سے دعا کرنا، اور یہ ہے متی 6 باب کی 19ویں آیت میں، 9ویں آیت میں، بس تم اس طرح دعا کیا کرو کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ تو پہلا لفظ، پہلا ورب، پہلا فعل جو ہے وہ ہے خدا سے دعا کرنا، خدا سے مانگنا، خدا کے سامنے جھکنا، خدا کی تعریف کرنا اور خدا سے درخواست کرنا۔ اور دوسرا لفظ جو ہے دعا کے لیے وہ یہ ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں مقدس یعقوب کے خط میں، اور ہم اس کو پڑھیں گے، اور اس کا مطلب ہے کہ خدا سے حکمت مانگنا، آسک فار وزڈم، یعنی خدا سے حکمت مانگنا۔ اور یہ وہ ہے جو ایک چھوٹا آدمی کسی بڑے سے مانگتا ہے، لیکن اس کا بھی تعلق مانگنے کے ساتھ ہے۔ اور اسی کے لیے یہی لفظ جو ہے وہ جب ایلیا کی دعا کا مقدس یعقوب ذکر کرتا ہے تو استعمال دونوں صورتوں میں اس کا مطلب مانگنا ہے۔ تو ہم یعقوب کے خط کی طرف جائیں گے، مقدس یعقوب کا خط، اس کا پہلا باب پہلے پڑھیں گے۔ پہلے باب میں یہاں پر جو مانگنے کی بات کی گئی ہے، اس میں مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ دعا یا درخواست، خدا سے مانگنا، یعنی کہ خدا سے درخواست کرنا۔ یہاں پر لکھا ہے 5ویں آیت سے میں پڑھوں گا، مقدس یعقوب کا خط، اس کے پہلے باب کی 5ویں آیت لکھا ہے، لیکن اگر تم میں سے کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے جو بغیر ملامت کیے سب کو فیاضی کے ساتھ دیتا ہے، اس کو دی جائے گی۔ یہاں پر لفظ حکمت یعنی کہ عقل، فہم کے لیے ہمیں خدا سے مانگنا چاہیے۔ یعقوب یہ سکھانا چاہتا ہے کہ جو لفظ مانگنے کے لیے، دعا کے لیے ہے، اس کا جو مطلب ہے وہ ہے صرف مانگنا خدا سے کسی خاص مقصد کے لیے، یعنی کہ اس کو تعریف، پرستش، عبادت، شکر گزاری اس میں شامل نہیں ہے۔ This is what it means، اس کا یہ مطلب بنتا ہے۔ تو 5ویں باب کو پڑھیں، تو 5ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں، مگر اے بھائیو، سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ قسم نہ کھاؤ، نہ آسمان کی، نہ زمین کی، نہ کسی اور چیز کی، بلکہ ہاں کی جگہ ہاں اور نہیں کی جگہ نہیں، تاکہ سزا کے لائق نہ ٹھہرو۔ اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے۔ یہاں پر بھی دعا کا مطلب صرف اور صرف مانگنا ہے۔ اگر کوئی تم میں مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، اگر خوش ہو تو حمد کے گیت گائے، اگر تم میں کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے اور وہ خداوند کے نام سے اس کو تیل مل کر اس کے لیے دعا کریں۔ جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا اور خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے گا، اور اگر اس نے گناہ کیے ہوں تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی۔ پس تم آپس میں ایک دوسرے سے اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کرو اور ایک دوسرے کے لیے دعا کرو تاکہ شفا پاؤ۔ راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ یہاں پر ایلیا کی دعا کا ذکر ہے، اور یہاں پر جب ایلیا کی دعا کی بات ہوتی ہے، راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔
ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، اس نے بڑے جوش سے دعا کی، می نہ برسے، چنانچہ 3.5 برس تک زمین پر می نہ برسا۔ پھر اس نے دعا کی تو آسمان سے پانی برسا اور زمین کی پیداوار ہوئی۔ یہاں پر سوال بنتا ہے، ایک چیز نوٹ کرنے والی ہے، آپ دعا میں، ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، یعنی کہ ایلیا ہم جیسا انسان تھا جیسے ہم انسان ہیں، اس نے بڑے جوش سے دعا کی، اس نے مانگا کہ می نہ برسے، جو 3.5 برس تک زمین پر می نہ برسا۔ اس نے دعا کی، جب اس نے یہ دعا کی کہ می نہ برسے، تو کیا اس میں شکر گزاری شامل تھی، اس میں تعریف شامل تھی، اس میں آپ سمجھ لیں کہ اور کچھ چیز شامل تھی، یا عبادت شامل تھی، یا خدا سے باتیں کرنا شامل تھا؟ نہیں، بلکہ اس نے دعا کی، مانگا، صرف مانگا کہ می نہ برسے، اور نہیں برسا می۔ پھر اس نے دعا کی اور می برسا ہے۔ لکھا ہے کہ پہلے 3.5 سال اس نے دعا کی کہ می نہ برسے، جو 3.5 برس تک زمین پر می نہیں برسا۔ پھر اس نے دعا کی تو آسمان سے پانی برسا اور زمین میں پیداوار ہوئی۔ پہلے مانگا، درخواست کی خدا سے کہ نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہوا، پھر دعا کی، مانگا خدا سے تو ہوا۔ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ خدا، دعا کا مطلب ہے صرف اور صرف مانگنا۔ تو ایلیا نے دعا کی ہے اور خدا نے جیسا اس نے مانگا تھا اس کے لیے ویسا ہوا ہے۔ میرا پہلے یہ خیال تھا، اور ابھی بھی میں اس کے بارے میں کہتا ہوں کہ اس پر سوچ بچار ہو سکتی ہے۔ میرا یہ خیال تھا کہ پہلے تعریف ہونی چاہیے، عبادت، یہ ساری چیزیں الگ ہیں، لیکن دعا شاید یہ خود غرضی لگتی ہے کہ صرف مانگنا اور کوئی بات نہیں، لیکن بائبل میں ایسے ہمیں ملتا ہے، یہ تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ مانگنا کا، دعا کا مطلب صرف اور صرف مانگنا ہے، اور دوسرا کچھ نہیں ہے، تعریف یا شکر گزاری اس میں شامل نہیں ہے۔ تو تیسرا، اسی کے بارے میں ایک اور ایڈ کرتا چلوں، متی کی انجیل میں ہی لکھا ہے، مقدس متی کی انجیل میں جب خداوند یسوع مسیح دعا سکھا رہے تھے اپنے شاگردوں کو کرنا، تو مسیح خداوند نے کہا، تم میں سے کون سا باپ ہے کہ اگر اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو وہ اسے پتھر دے، اگر اس سے مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ یعنی کہ بچہ مانگ رہا ہے، ایسے ہی دعا کا مطلب مانگنا ہے۔ That's all، کہتے ہیں کہ nothing more nothing less، دعا کا مطلب صرف مانگنا ہے، نہ کچھ زیادہ نہ کچھ کم۔ جب بھی دعا کریں، بڑے تخصیص کے ساتھ، بڑے فوکس کے ساتھ، ایک مقصد کے ساتھ مانگیں خدا سے، ادھر ادھر نہیں، صرف مانگیں خدا سے۔ تم میں سے کون ہے اگر اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو اسے پتھر دے، مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں کیوں نہیں دے گا؟ تو تیسرا لفظ جو مانگنے کے لیے، دعا کے لیے بائبل میں استعمال ہوا ہے، وہ زور دیتا ہے ضرورت پر، ضرورت پر زور دیتا ہے، مانگنے کی ضرورت پر زور دیتا ہے۔ اور مقدس لوکا کی انجیل میں یہ لفظ آپ کو ملے گا 10ویں باب میں، جب یسوع مسیح فصل کا ذکر کرتے ہیں۔ مقدس لوکا کی انجیل 10ویں باب میں آپ پڑھتے ہیں، تیسرا لفظ جو دعا کے لیے ہے وہ زور دیتا ہے ضرورت پر، ضرورت پر زور دیتا ہے، مانگنے، جو ضرورت ہے اس کے بارے میں مانگنے پر۔ تو یہاں پر 10ویں باب کی پہلی آیت سے میں پڑھنا چاہتا ہوں مقدس لوکا کے انجیلی بیان میں۔ ان باتوں کے بعد خداوند نے 70 آدمی اور مقرر کیے، اور جس شہر اور جگہ کو خود جانے والا تھا وہاں انہیں 2 کر کے اپنے آگے بھیجا۔ تو جب بھیجا ہے تو لکھا ہے کہ وہ ان سے کہنے لگا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں، اس لیے فصل کے مالک کی منت کرو کہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیجے۔ یہاں پر جو مزدوروں کے لیے مانگ کی گئی ہے، مانگا گیا ہے، منت کی گئی ہے، اس کا مطلب دعا ہے، اور یہ دعا کا مطلب ہے مانگنا، کہ فصل کے مالک سے درخواست کرو کہ فصل بہت ہے، مزدور بھیجے، مالک کی منت کرو کہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیجے۔ تو یہ ہے
दुआ के लिए जो मुकद्दस लूका ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है अपनी इंजील के अंदर कि कैसे हमने खुदा से मांगना है। चौथा लफ्ज़ मांगने के लिए, दुआ के लिए है, वो है क्वेश्चन, सवाल। दुआ के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल चौथे नंबर पर हुआ है वो है सवाल करना, किसी चीज़ के लिए सवाल करना। और सवाल ये है किसी चीज़ के लिए, यानी किसी चीज़ के जानने के लिए। एक हवाला देखते हैं, मुकद्दस मत्ती उसके 15वें बाब की 23वीं आयत में आपने पढ़ा होगा कि वहाँ पर एक औरत सूर और सैदा की सरहदों से निकली है और वो यीशु मसीह से दरख्वास्त कर रही है कि खुदावन मेरी बेटी जो है उसे बदरूस ताती है, तो खुदावन उसे शिफा दे। तो कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं कि यीशु मसीह ने उसकी बात नहीं सुनी, टाल मटोल की है और वो औरत चला रही है कि खुदावन उसकी बेटी को शिफा अता कर, खुदावन उस पर तरस खा और उसकी बेटी को रिहाई दे। तो लिखा है कि उसने जवाब ना दिया। जब यीशु मसीह ने जवाब नहीं दिया तो उसके शागिर्दों ने पास आकर उससे ये अर्ज़ की कि उसे रुखसत कर दे क्योंकि वो हमारे पीछे चलाती है। उसने जवाब में कहा मैं इसराइल के खोए हुए घराने की भेड़ों के सिवा किसी के पास नहीं भेजा गया। मगर उसने आकर सिजदा किया और कहा खुदावंद मदद कर। उसने जवाब में कहा लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना रही। उसने कहा हाँ खुदावंद, क्योंकि कुत्ते भी उन टुकड़ों में से खाते हैं जिनकी मालिकों की मेज़ से गिरते हैं। इस पर यीशु ने जवाब में उससे कहा कि औरत तेरा ईमान बहुत बड़ा है। तो ये एक सवाल है, दरख्वास्त है और इसका ताल्लुक़ है जान पहचान के साथ। यानी कि खुदावंद यीशु मसीह से कहा गया कि तू मेरे लिए खुदावंद कर। शागिर्दों ने कहा कि शागिर्दों ने भी बताया कि खुदावंद ये हमारे पीछे चला रही है। तो इस सेंस में, इस तरह से चौथा लफ्ज़ दुआ के लिए जो है वो है सवाल करना किसी चीज़ के लिए। और पांचवा लफ्ज़ है, इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है मांगने का, दुआ का, वो है आइडिया ऑफ बेगिंग। किसी चीज़ को मांगना, दरख्वास्त करना, बेग करना कि खुदावंद मैं तेरी मिन्नत करता हूँ मुझे दे। और इसका भी ताल्लुक़ मांगने से। और ये हवाला आपको मिलेगा मुकद्दस पौलुस रसूल जब उनके बदन में मुकाशफों की ज़्यादती के बस कांटा चबोया गया तो 3 बार पौलुस रसूल ने खुदा से दुआ की, बेग किया, यानी कि खुदा से मिन्नत की। और इसका ताल्लुक़ भी मांगने के साथ है, दरख्वास्त नहीं है। इसमें सताइश नहीं, प्रस्तश नहीं, शुक्रगुजारी नहीं, मांगना है। 3 बार दरख्वास्त की कि हो सके तो खुदावंद ये कांटा मेरे बदन से जो शैतान का कासिद है दूर कर। जवाब मिला कि नहीं, ये मैं नहीं करूँगा, लेकिन मेरा फजल तेरे लिए काफ़ी है। फजल काफ़ी है लेकिन कांटा रहेगा। तो पौलुस रसूल कहते हैं कि मैं अपनी कमज़ोरी में भी फ़ख्र करूँगा। तो छठा लफ्ज़ है जो उसके लिए दुआ के लिए, वो ये है जब 2 लोग इकट्ठे किसी चीज़ के लिए सामने आते हैं, किसी चीज़ के किसी कह लें कि 2 people come together to ask on the behalf of somebody। 2 लोग इकट्ठे सामने आते हैं, किसी के लिए के लिए मांगते हैं, दुआ करते हैं, उसके लिए वो लफ्ज़ है। और इसका मतलब भी है मांगना। यानी कि दुआ जहाँ जहाँ नए अहदनामे में 6 लफ्ज़ बड़े इस्तेमाल हुए हैं, उसका मतलब शुक्रगुजारी नहीं बल्कि मांगना है। सिर्फ़ और सिर्फ खुदा से मांगना और तखसीस के साथ बड़ा फोकस्ड करके मांगना। और इसका मकसद खुदावंद यीशु मसीह ने मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसके 14वें बाब की 13वीं आयत में वाज़ेह किया है। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान और उसके 14वें बाब की 13वीं आयत। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान 14वें बाब की 13वीं आयत में हम पढ़ेंगे क्या लिखा है। खुदावंद का कलाम फरमाता है कि और जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूँगा ताकि बाप बेटे में जलाल पाए। अगर मेरे नाम से मुझसे कुछ चाहोगे तो मैं वही करूँगा। मकसद इस हवाले का जो यीशु मसीह ने शागिर्दों को सिखाया, और जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूँगा ताकि बाप बेटे में जलाल पाए।
बाप बेटे में, और जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूँगा, ताकि बाप बेटे में जलाल पाए। यहाँ पर जो मकसद है वो मांगना है, और खुदा जो है वो अपने लोगों को अता करता है। खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगना, यीशु मसीह के नाम से बाप से दरख्वास्त करना, ये बरकत लेकर आता है। और जब जो आप मांग रहे होते हैं वो आपको मिल जाता है, तो उससे लोग खुदा के नाम को जानते हैं। हालोड बी दाई नेम, यानी कि तेरा नाम पाक माना जाए, तेरा नाम देखा जाए। जब आप जो दुआ करते हैं, जब वो पूरी हो जाती है, लोग देखते हैं उसको, तो वो खुदा को देखते हैं, वो खुदा के नाम की तारीफ करते हैं। ये सारे का सारा मकसद है दुआ करने का, यानी कि दुआ के पूरे होने से लोग खुदा को देखते हैं कि खुदा ने ये काम किया है, और इससे खुदा का नाम जलाल पाता। जो कुछ आप दुआ कर रहे हैं उससे जब वो सुनी जाएगी तो लोग देखेंगे किसको? आपके खुदा को। यीशु मसीह ने कहा कि तेरा नाम पाक माना जाए। दुआ सुनी जाने के बायस जब दुआ पूरी हो जाएगी तो खुदा का नाम लोग जानेंगे, देखेंगे, और वो कहेंगे कि हाँ, इस खुदा ने अजीम काम किया है। और इससे खुदा की कुदरत, खुदा की मोहब्बत, खुदा का फजल, खुदा की हिकमत जाहिर होगी। खुदा की हिकमत जाहिर होगी। जब अब्राहम के नौकर ने, अलीज़र ने, वो इसहाक के लिए बीवी ढूंढने के लिए गया, उसने कहा खुदा मेरा सफ़र मुबारक करना, और उसकी दुआ सुनी गई, तो वो घुटनों के बल झुक कर खुदा से दुआ करता है। उसने दुआ की और शुक्र इस बात के लिए खुदा से उसने कहा कि खुदावंद तूने मेरा काम किया है, मैं इसके लिए तुझे जलाल देता हूँ, मैं तेरी तारीफ़ करता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, दुआ का मतलब है कि जब आप मांग रहे होते हैं कोई चीज़, जब वो, यानी कि दुआ सिर्फ़ और सिर्फ मांगना है, और जब वो दुआ सुनी जाती है, आपको मिल जाता है जो मांग रहे होते हैं, तो उससे लोग खुदा को देखते हैं, खुदा का नाम जानते हैं, और खुदा की तारीफ़ करते हैं। ये दुआ का मतलब है, ये दुआ का मकसद है। तेरा नाम पाक माना जाए। हर चीज़ जो भी दुनिया में हो रही है, उससे मकसद सिर्फ और सिर्फ खुदा के नाम को जलाल देना है। जब आपकी दुआ सुनी जाती है, उससे खुदा जलाल पाता है, और जब आप उसकी बरकतों को लेते हैं, खुदा उससे खुश होता है। तो इस तरह से जब भी दुआ करें, ये सोचें कि मैं मांग रहा हूँ और खुदावंद देने वाला खुदा है।